آیت مطابق نیا درنگ مختلف باطل طاقت کن ٹکراؤ ہوں اون سے سوکھنا سی نیا گنگمل استقامت چھتے بسیار نیا گنگمل یا سہما دینی بقا استحکام سالمیت اور عروج طرف لکھر بھی بھری ہمت نہ جرأت چھتے بسیار پروردگار عالم جی اعتکاف کو لگا گامل چلنا خدمت سون سدنا نظرانہ اون سدنا سوکھنا سی دے گامل دین دنیا آخرت گامی کامیابی چھتے بسیار پروردگار عالم میں یہ قوم پوئی کا زیادتی گامی نہ زیادتی چک دور چکیں گے اللہ تعلیم دیر مجھوک پر پسماندہ یک دری تعلیمی دور پر چو داخل سو سے لیکھ سکھا نشین گئی تمام طلبہ اور طالبات لا گا گا تعلیمی ادارے چکیں داخلہ مطلوب یوت نہ رہے یا تعلیمی ادارین خون لے داخلہ وے توفیق ہو چکی آلا اور گا گا تعلیمی ادارے چکیں خون زیر تعلیم یوت نہ خونگ دل و دماغ تعلیمی بھرے وسیع ہو چکے اللہ پروردگار تمام امتحانات ان کامیابی سے دے بسے اللہ لیکھ سکھا نشی اسلام لا دولت ضرورت یت پن سک یو بھرے حضرت خدیجہ الکبریٰ یری حبیبی زوجیت بھرے یہاں بھی اور مو بیسے سک لیکھ سکھا نشی درنگ نئی دی چھوز پلگ آمہ سے شرگویت درد واقعی نئی معیشت شرگویت مگر اقائل لتوس عمل لتوس عبادت لتوس ریاضت لتوس صوفیہ نور بخشا پتے پھوک پو امیر دین چی گار سامت پین پروردگار نئی کمزور پہلو معیشت ان یا اللہ نئی بے روزگار چک تو لے آن روزگار شد بے شاہ برسر روزگار یتکن کا عمل ترقی شد بے شاہ اللہ کاروباری حضرات لگ کاروباری ترقی شد بے شاہ اللہ نئی اندرون ملک اور بیرون ملک کس پہ معاشی بھری خلوق بین یتکن گامل کامیابی شد بسی اللہ مئی بیمار چکتو لے شفا شد بسی اللہ مئی مسافر چکتو لے سلامتی شد بسی اللہ مئی گاما یک جان دو قالب سوچے یا ملت اب یاری بھری کردار پیش بیت بھی کردار ادا بیت بھی توفیق ہو چکی اللہ حاضران مجلسی چام چن ایک تمنا یتنا پروردگار کس قدر حشاز بشاز صورت انو تین یت حاضر یت پروردگار یا گاما یری دینی ترقی بھری یری خوشنودی حاصل بیا بھری حاصل سوپیل ادیکا حاضر سوپیل خونگامیت تمام نیک تمنا کن بھی امید توفیق ہو چکی اللہ ربنا تقبل منا انکا انت السمیع العلیم و تب علینا انکا انت التواب الرحیم